अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मोगीस सलीम। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने 25 मई को लॉन्ग मार्च का ऐलान कर रखा है, लेकिन उस लॉन्ग मार्च को रोकने के लिए इस वक्त हुकूमती मशीनरी हरकत में आ चुकी है। बहुत से लोग ये ख़बरें फैला रहे हैं कि जनाब ये लॉन्ग मार्च को नहीं रोका जाएगा और आसानी के साथ आने दिया जाएगा, लेकिन आपको ख़बरदार करना, आपको बताना हमारा फ़र्ज़ है कि हुकूमत ने हमेशा की तरह, जो भी हुकूमत होती है वो कोशिश करती है कि रुकावटें खड़ी की जाएं। ये एक आसान सी बात है जिसे समझने के लिए आप ख़ुद भी समझ सकते हैं, लेकिन इसके साथ साथ तैयारियां क्या हो रही हैं उसके ऊपर बात करेंगे। हुकूमत के हवाले से एक बड़ा ऐलान हुआ है, सब ने मिलकर कहा है कि जी हुकूमत ये चलेगी और अपनी मुद्दत पूरी करेगी, लेकिन उसके हवाले से हमारे पास कुछ इन्फॉर्मेशन है, वो आप तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। लेकिन पहले मैं बात कर लेता हूँ फवाद चौधरी के एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का। उन्होंने आज बहुत सारी चीज़ें वाज़ेह की हैं। उन्होंने कहा है कि हम लॉन्ग मार्च करने आ रहे हैं और हमें ना रोका जाए, लेकिन हमारे पास इतलात हैं कि हमें अटक के पुल पर भी रोका जा सकता है, और इसके अलावा 700 ऐसे लीडरान हैं जिनकी गिरफ्तारियाँ मुतवक्के हैं। लेकिन मैं आपको बता दूँ इस्लामाबाद में इस वक्त क्या सूरत हाल है। रेड जोन सील कर दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पे भारी नफरी पुलिस की, एफसी की और रेंजर्स तो वैसे मौजूद है, पहुँचना शुरू हो गई है। यहाँ पे यूँ समझ लें कि स्टैंड बाय सब कुछ हो गया है। पुलिस बड़ी तादाद में आपको सड़कों पे नज़र आ रही है। इसके अलावा आपको फ़ौज की गाड़ियाँ भी गश्त करती हुई नज़र आ रही हैं, और इसके साथ साथ जितने भी सरकारी मुलाजमीन हैं, इदारे हैं, उनको हाई अलर्ट किया गया है, उनकी छुट्टियाँ मनसूख कर दी गई हैं। तो ये तो एक अहम तरीन ख़बर, आपको पता है कि ये होना ही था। लेकिन इसके साथ साथ और चीज़ें जो हो रही हैं वो ये हैं कि मकामी अहदेदारों की भी लिस्टें बनाई जा चुकी हैं, उनको भी गिरफ़्तार करने का प्लान है। और ये खुद राना सनाउल्लाह कह चुके हैं कि हम इस्लामाबाद में लॉन्ग मार्च को नहीं आने देंगे, और इसके लिए इनकी बातचीत चल रही है, और कोई क्लियर कट जो मनसूबाबंदी है या प्लान है वो बताया नहीं जा रहा। सिर्फ सोर्स के ज़रिए हमारे पास खबरें आ रही हैं, और जो अभी तक पता चला है वो यही पता चला है कि शदीद किस्म का क्रैकडाउन होगा। यहाँ पे आंसू गैस के शेल्स और इसके अलावा जो भी बख्तरबंद गाड़ियाँ होती हैं, जो भी साजो सामान चाहिए होता है सिक्योरिटी फोर्स को, वो मुहैया कर दिया गया है, और वो सारा जो पड़ा होता है गोदामों में वो बाहर निकाल लिया गया है। इमरान खान साहब पेशावर में हैं, बाज़ारों में घूम रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, और इमरान खान साहब की एक चीज़ को भी अभी तक सामने नहीं लाया गया। कहा जा रहा है कि वो पेशावर से लीड करेंगे, लेकिन कुछ लोग ये भी क़यास रही कर रहे हैं कि शायद वो पेशावर के बजाय लाहौर से आ जाएं। जब वो हालात देखें कि ये हमें मुझे रोकने लगे हैं बहुत ज़्यादा, तो वो सीधा फिर इस्लामाबाद भी पहुंच सकते हैं। तो कुछ ना कुछ सूरत हाल ऐसी चीज़ें बन रही हैं, लेकिन अभी तक जो सूरत हाल है वो यही है कि इमरान खान साहब खैबर पख्तूनख्वा से ही मार्च को लीड करते हुए इस्लामाबाद पहुँचेंगे। इसके अलावा तमाम लोग दीगर शहरों से, सिंध से, बलूचिस्तान से, गिलगित बल्तिस्तान से, कश्मीर से, पंजाब से, सब जगहों से काफ़िले इस्लामाबाद में श्रीनगर हाईवे या कश्मीर हाईवे आप उसे कह सकते हैं, वहाँ पे पहुँच जाएंगे। इसके साथ साथ एक चीज़ जो सामने आई है वो ये आई है कि नदीम अफजल चंद का इंटरव्यू। उन्होंने कहा कि 3 थ्योरीज़ इस वक्त इस्लामाबाद में चल रही हैं। टेक्नोक्रेट की हुकूमत है, उसमें मुर्शदान होंगे, या फिर इस बजट के बाद हुकूमत ख़त्म कर दी जाए, ये उनका कहना है। इसके अलावा कह रहे हैं कि वो जो उनकी बातों से लगा कि मुद्दत पूरी करने का कोई सवाल ही नहीं है, और मुद्दत पूरी हो भी नहीं सकती। आपको पता है कि जो इस वक्त सूरत हाल है, और ये सदीक जान साहब की खबर है, उन्होंने ये कंफर्म किया। उन्होंने कहा कि हुकूमत बज़ाहिर जा चुकी है और अब बस तारीख देना है, और ये पत्थर पे लकीर है। ये बात मैं भी समझता हूँ कि इस वक्त हुकूमत बज़ाहिर जा चुकी है और इन्होंने जाना ही है। मिफ्ता इस्माइल ने कहा कि हम पेट्रोल की कीमतें नहीं बढ़ाएंगे, लेकिन IMF से मुज़ाकरात के बाद उन्हें बढ़ानी पड़ेंगी, क्योंकि पेट्रोल की अगर वो कीमतें नहीं बढ़ाते तो बहुत ज़रा मसला हो जाएगा। अगर वो नहीं बढ़ा रहे तो इसका मतलब हुकूमत जा रही है, क्योंकि इस सब्सिडी के साथ ज़्यादा देर तक सस्टेन हुकूमत नहीं कर सकेगी, और ख़ास तौर पे IMF के साथ मुज़ाकरात अगर नाकाम होते हैं तो फिर भी हुकूमत नहीं रहेगी। अब एक ख़बर चला दी गई और कहा गया कि जनाब नवाज शरीफ ने ग्रीन सिग्नल दे दिया है और कहा है कि हम हुकूमत नहीं छोड़ेंगे। इत्तेहादी जमातों ने फैसला भी कर लिया और कहा कि हम हुकूमत नहीं छोड़ेंगे। लेकिन मसला ये है, सबसे बड़ा वैलिड पॉइंट ये है कि सारे मिल के आके प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों नहीं कर रहे। शहबाज शरीफ आके प्रेस कॉन्फ्रेंस या कौम से खिताब क्यों नहीं कर रहा। आगे कह दें कि हमने ये मुद्दत पूरी करनी है, जो मर्ज़ी जो शख्स जो करना चाहे कर ले। नहीं आ रहे, ना आसिफ जरदारी सामने आया, ना फौज़ रहमान सामने आया, ना इसी तरह से मुस्लिम लीग नून खुलकर सामने आई। इत्तेहादी जमातों ने मिलकर कोई ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी नहीं की।
جو یہ حکومت میں بیٹھی ہیں 12-14 جماعتیں، سب سے بڑا جو پوائنٹ اس وقت لوگ اس کے اوپر بات کر رہے ہیں کہ یہ اگر اتنے کانفیڈنٹ ہیں تو آ کے اعلان کر دیں، شہباز شریف بھی آ کے اعلان کر دیں، لیکن اعلان نہیں کیا گیا۔ تو یہ ایک گڑبڑ ہے جو نظر آ رہی ہے کہ حکومت کی بخلاہٹ کا، کہ حکومت کو پتہ ہے کہ اس نے اپنی مدت پوری نہیں کرنی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو گرفتاریاں ہو رہی ہیں صحافیوں کی، سب سے پہلے کام کیا کیا جاتا ہے کہ آپ بڑے صحافیوں کو اٹھا لیں اور باقی جو چھوٹے لوگ ہیں وہ سارے جو بولنے والے ہیں خاموش ہو جائیں گے، ڈر جائیں گے کہ یار دیکھو اتنا بڑا صحافی ہے، اس کو اٹھا لیا، اس کو اندر کر دیا، اس کے خلاف مقدمے ہو گئے، تو ہم کیا چیز ہیں۔ یہ ایک طریقہ واردات ہے تاکہ میسیج سب تک پہنچے۔ اب کسی اور پہ عام سے بندے پہ اٹھائیں گے تو اس کا اتنا امپیکٹ نہیں پڑے گا، اور کسی بڑے بندے کو اٹھائیں گے تو اس کی آواز بھی بلند ہوگی، لوگ اس کے بارے میں بات بھی کریں گے اور وہ خبر بھی پھیلے گی۔ لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک فیصلہ دیا، انہوں نے کہا کہ بغیر اجازت کے، بغیر کسی اطلاع کے آپ نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو بتایا بغیر کسی صحافی کو گرفتار نہیں کرنا۔ یوں سمجھ لے کہ انہوں نے گرفتاری پہ پابندی لگا دی ہے کہ اب کسی صحافی کو گرفتار نہیں کیا جائے گا۔ یہ بہت ضروری تھا، کیونکہ دیکھیں کہ آپ کو ایک سچ جو لگتا ہے لوگ کہ وہ سچ نہیں ہے، لیکن کچھ جرنلسٹ ہیں جو سچ بتا رہے ہیں۔ میں نام لے دیتا ہوں، ارشد شریف صاحب ہیں، اس کے علاوہ عمران ریاض خان صاحب ہیں، اس کے علاوہ صابر شاکر صاحب ہیں، سمیع ابراہیم صاحب ہیں۔ یہ سارے لوگ جو ہیں یہ انہوں نے علم بلند کیا ہوا ہے سچ کا، لیکن ان کو ہراساں کیا جا رہا ہے، کہا جا رہا ہے کہ اپنے موقف سے پیچھے ہٹ جاؤ، لیکن انہوں نے بہادری دکھائی اور قوم کے ساتھ کھڑے ہوئے، عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہوئے، کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں، میں بھی یہ سمجھتا ہوں بطور صحافی، کہ اس وقت عمران خان صاحب کو سپورٹ کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، ان کے ساتھ صحیح نہیں ہوا، غلط کیا گیا ہے، اور یہ پاکستان کا ہر بندہ یہ بات ماننے کو تیار ہے کہ یار عمران خان صاحب کے ساتھ ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، انہیں اقتدار سے نہیں نکالنا چاہیے تھا، لیکن اب وہ پابندی لگ گئی ہے۔ اب یہ امید ہے کہ گرفتاریاں نہیں ہوں گی اور سچ لوگ بولتے رہیں گے، سچ کی آواز تو بلند ہوتی رہے گی، اسے خاموش نہیں کرایا جا سکتا۔ آج میں ہوں، کل کوئی اور ہے، اس طرح سے اور لوگ جو ہیں وہ بھی آ جائیں گے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اس وقت بڑے گھر میں چیزیں چل رہی ہیں، وہاں پہ میسیجنگ ہو رہی ہے۔ عمران خان صاحب کو روکنے کی کوشش کی گئی اور کہا گیا کہ آپ لانگ مارچ نہ کریں اور آپ تاریخ بھی نہ دیں، لیکن عمران خان صاحب نے تمام دباؤ مسترد کیا اور لانگ مارچ کی تاریخ دی۔ یہ میں آپ کو اتھینٹک ایک بات بتا رہا ہوں اور باقاعدہ اسے ڈبل چیک کر کے بات کی گئی کہ عمران خان صاحب کو کہا گیا کہ آپ ایسا نہ کریں اور خاص طور پہ 25 کی تاریخ نہ دیں، ڈیلے کر لیں، لیکن عمران خان صاحب نے اس دفعہ تمام دباؤ مسترد کیا اور وہ عوام کے بل بوتے پہ کھڑے ہیں۔ انہیں پتہ تھا کہ ان کے پیچھے عوام کھڑی ہے، تو انہوں نے یہ فیصلہ لیا، یہ تو کون بڑے گھر سے ٹکر لے سکتا ہے، لیکن عمران خان صاحب نے وہ ٹکر لی اور آج وہ عوام میں آنے کو تیار ہیں۔ لیکن اس وقت حکومت کی جو منصوبہ بندی ہے وہ بہت خطرناک ہے، ان سے کچھ بعید نہیں کیا جا سکتا۔ یہ ہر چیز کرنے کو تیار ہیں، یہ گرفتاریاں بھی کر سکتے ہیں، یہ گولیاں بھی چلا سکتے ہیں، یہ ہر طرح کا کریک ڈاؤن کریں گے، کیونکہ آپ دیکھیں کہ جو ثانیہ ماڈل ٹاؤن ہے اسے دیکھنے کے بعد ایک انسان جو ہے وہ یہ سمجھتا ہے یہ کتنے صفاک لوگ ہیں، لیکن ان کی صفاکی ختم ہو جائے گی۔ اتنی بڑی عوام کو نہیں روک سکتے، یہ گولیاں نہیں چلا سکتے۔ جب اتنے بڑے تعداد میں لوگ آئیں گے تو یہ کس کس کو جیل میں ڈالیں گے یا انہیں منتشر کرنے کی کوشش کریں گے، تو یہ جو سیلاب آ رہا ہے عوام کا یہ بہا کے لے جائے گا۔ مجھے بہت سے لوگوں نے بتایا بڑی تعداد میں لوگوں نے تیاریاں کر رکھی ہیں اور وہ سارے اسلام آباد پہنچنے کو تیار ہیں۔ کوئی یہ نہ سمجھے کہ لوگ بہت کم آئیں گے یا نہیں آئیں گے یا ڈر جائیں گے، ایسا بالکل نہیں ہے۔ لوگ نہ ڈر رہے ہیں نہ گھبرا رہے ہیں۔ عمران خان صاحب کو اپنی حکمت عملی کا پتہ ہے، عمران خان صاحب نے اپنے پتے اپنے سینے کے ساتھ لگائے ہوئے ہیں، انہیں تجربہ ہے، انہیں 2014 کے دھرنے کا تجربہ ہے، وہاں سے انہوں نے جو غلطیاں کی وہ سیکھ چکے ہیں۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ صرف دھرنے دینے سے اور یہ سارا کچھ ہونے سے کچھ نہیں ہوگا، آپ کو نہیں اندازہ، اس کا بہت اثر پڑے گا۔ پورا ملک جب جام ہو جائے گا، جب آپ کی بیوروکریسی کام کرنا چھوڑ دے گی، جب آپ کا ملک میں ساری سرگرمیاں بند ہو جائیں گی، تو آپ کو الٹیمیٹلی اصل میں کیا ہے کہ یہ جو لانگ مارچ ہے اس کا مقصد ملک کو جام کرنا ہے تاکہ حکومت پر پریشر بڑھے اور وہ حکومت گرا دیں۔ جب ان سے حکومت نہیں چل پائے گی تو پھر وہ کیا کریں گے بیٹھ کے، تو وہ انہیں اس کرسی چھوڑنی پڑے گی۔ یہ اس وقت صورتحال ہے۔ عمران خان صاحب اپنی حکمت عملی اپنے سینے کے ساتھ لگائے بیٹھے ہیں، کچھ چیزیں لوگوں کو بتائی ہیں، باقی ان کے پاس چیزیں ہیں، انہیں پتہ ہے کہ انہیں کس جگہ پہ کون سا بٹن دبانا ہے جس سے راولپنڈی بھی کھڑا ہو جائے گا، اسلام آباد کو بھی چونٹ پہنچے گی۔ جو ایوان اقتدار میں بیٹھے ہیں تو انہیں یہ ساری چیزیں پتہ ہیں۔ اگر وہ کراچی پورا بند کرا دیتا ہے عمران خان، پھر کیا کریں گے؟ اگر وہ لاہور بند کرا دیتا ہے، اگر وہ فیض آباد بھی آ کے بیٹھ جاتے ہیں، اگر وہ ڈی چوک چلے جاتے ہیں،
اگر وہ پورے پاکستان کے شہروں میں 2-2 3-3 4-4 5-5 ہزار لوگوں کو کہیں کہ آپ نے کال پہ پورا ملک بند کر دینا ہے، پھر کیا کریں گے؟ تو دیکھیں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ابھی تک کارڈز میں ہیں۔ عمران خان صاحب پورے 1 مہینے کی منصوبہ بندی کر کے آ رہے ہیں، لیکن یہ 1 مہینہ میرے خیال سے 30 دن بہت زیادہ ہوتے ہیں، 10 سے 15 دنوں میں یہ کٹی کٹا نکل جائے گا اور آپ کو نئے الیکشن کی ڈیٹ کا اعلان ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ زیادہ سے زیادہ یہ 25 مئی ہے، 25 مئی زیادہ سے زیادہ 25 مئی، 1 جون یا پھر یہ بجٹ کے بعد، یہ 3 ڈیٹیں ہیں۔ اس کے بعد یہ حکومت بالکل اعلان کرے گی اور ختم ہو جائے گی، یہ نہیں چلا سکتے، یہ ہمارا ماننا ہے۔ یہ انفارمیشن کی بنیاد پہ بھی کہہ سکتے ہیں یا آپ حالات و واقعات دیکھتے ہوئے بتا سکتے ہیں۔ تو یہ اس وقت صورتحال ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔